Hi everyone, welcome to Engineering Survey Lab. Today I will discuss about locating given traverse by plan table surveying और इसमें हम एक full drawing sheet भी plot करेंगे. Let's move toward the objective. The main objective of this practical is to understand the plan table surveying and plotting of area in the field by using different methods. इंस्ट्रूमेंट यूज इन दिस प्रैक्टिकल हम ऑलरेडी इसको अपने लैब लेक्चर नंबर 8 में डिस्कस कर चुके हैं. इसमें प्लान टेबल है, ट्राइपॉड स्टैंड है, एलिडेड, व्यू फोक, प्लम्बिंग फोक, प्लम बॉब, ड्राइंग शीट्स, ज्योमेट्री बॉक्स, टफ कंपास, स्पिरिट लेवल, रेंजिंग रॉड्स. In plan tabling, it is a graphical method of surveying in which the field work and plotting are done simultaneously. There are 4 methods of surveying with the plan table: radiation method, intersection method, traversing method, and resection method. The setting up of a plan table over station include 5 steps: fixing the table on the tripod stand, leveling the table, centering the table, marking the north line and orientation. ये हम already प्रोसीजर जो है इसका डिटेल से डिस्कस कर चुके हैं लैब लेक्चर नंबर 8 में कि प्लान टेबल की लेवलिंग कैसे होगी, सेंटरिंग कैसे होगी, सेंटरिंग कैसे होगी, नॉर्थ को कैसे लोकेट करना है, ओरिएंटेशन कैसे होगी. Radiation method. In this method, the objects such as A, B, C, and D are located by radiating line from the point P on the sheet, which is directed located on the station P. Locating the north on the drawing sheet by using trough compass. थोड़ा मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ. रेडिएशन मेथड में ये होगा कि आपके पास प्लान टेबल एक स्टेशन P के ऊपर आप इसके और आप एक पॉइंट P जो है जो ग्राउंड स्टेशन है उसको आप ट्रांसफर कर देंगे शीट के ऊपर, उसको प्लॉट कर लेंगे एज ए स्मॉल p. फिर आपने वहाँ से एलिडेड की मदद से जो है आपने ए ऑब्जेक्ट, बी ऑब्जेक्ट, सी ऑब्जेक्ट, डी ऑब्जेक्ट को साइड करना है और डिस्टेंस बिटवीन कैपिटल पी एंड ऑब्जेक्ट आपने मेजर करके टेप से मेजर करना है और आपने लाइंस ड्रा कर देनी है विद द हेल्प ऑफ वर्किंग एज ऑफ एलिडेड. बहुत सिंपल मेथड है. इसमें आपने ट्रेवर्स जो है वो अपने एक ही स्टेशन से बनानी होती है और इजी मेथड है. मीन्स दैट कि आपके पास एक ही पॉइंट होगा पी और आप वहाँ से रेस को मर्ज करेंगे बाय यूजिंग एलिडेड और ऑब्जेक्ट को साइड करने के बाद उसको प्लॉटिंग करते रहेंगे. और यहाँ पे जो हमारे पास डिस्टेंस होंगे ऑब्जेक्ट के, जैसे स्मॉल पी ए, स्मॉल पी बी, स्मॉल पी सी एंड स्मॉल पी डी प्लॉट हो रहे हैं ड्राइंग शीट के ऊपर. नेक्स्ट मेथड इज इंटरसेक्शन मेथड. इंटरसेक्शन मेथड एक ऐसा मेथड है जब हमारे पास एक ऐसा पॉइंट जो कि लोकेट करना इजी नहीं होता, मतलब डिफ़िकल्ट होता है इसको प्लॉट करना, तो हम जो है ना इंटरसेक्शन मेथड यूज़ करते हैं ट्रायंगुलेशन का. इस मेथड में ये होगा कि आपके पास फॉर एग्जांपल दो स्टेशन ए एंड बी हैं. आप इंस्ट्रूमेंट को स्टेशन ए पे सेटअप कर देते हैं, एलिडेड की साइड करेंगे स्टेशन बी को, स्टेशन बी पे रेंजिंग रॉड होगा. इसी दौरान आपने प्लॉटिंग करनी है ड्राइंग शीट के ऊपर. प्लॉटिंग इस तरह करनी है कि आपका जो स्टेशन ए है जो ड्राइंग शीट पे आएगा वो इस तरह प्लॉट हो जाए कि बाकी डिटेल्स भी स्टेशन की पूरी शीट में आ जाएं. और इस ए बी डिस्टेंस को हम क्या कहेंगे, बेस लाइन कह देंगे. ये आप टेप से मेजर कर लेंगे और फिर आपने इस लाइन स्मॉल जो कैपिटल ए बी है वो प्लॉट कर लेनी है ड्राइंग शीट के ऊपर. फिर आपने इंस्ट्रूमेंट को शिफ्ट करना है स्टेशन बी पे और फिर आपने फिक्स करने का सेंटरिंग लेवलिंग करनी है, उसकी ओरिएंटेशन करनी है बाय यूजिंग बैक साइड मेथड. जब ये हो जाएगा फिर एलिडेड को आपने पी पॉइंट की तरफ टर्न करना है जो का इनएसेसिबल पॉइंट है, उसको साइड करना है. साइड करने के बाद आपने रे ड्रा कर देनी है. एक रे आपने स्टेशन ए पे जब आप थे तो वहाँ से आपने ड्रा की थी पॉइंट पी को साइड करके, और एक रे जब आप स्टेशन बी पे होंगे और वहाँ से आपने पी को साइड किया तो एक रे ड्रा की. तो ये दोनों जो पॉइंट्स जो रेज होंगी एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी. ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा जो कि रिवर के फॉर साइड पे है, तो ये आपका पॉइंट जो इंटरसेक्शन होगा रेज का, यही आपका पॉइंट. देन ट्रेवर्सिंग मेथड है. दिस इज सिमिलर टू डेटा कंपास सर्वे और थर्डोलाइट ट्रेवर्सिंग, बट हेयर फील्डिंग एंड प्लॉटिंग आर डन साइमल्टेनियसली विद द हेल्प ऑफ रेडिएशन एंड इंटरसेक्शन मेथड. It is used for running survey line between stations which have been previously fixed by other method of survey to locate topographic detail. It is also suitable for the survey of roads and rivers. ट्रेवर्सिंग मेथड में ये एक शीट है और इसमें हम एक क्लोज ट्रेवर्स बनाएंगे. फॉर एग्जाम्पल हमारे पास 4 स्टेशन है ए बी सी. फिर आपने ये करना है कि
اپنے انسٹرومنٹ کو اسٹیشن اے پہ فکس کرنا ہے، سینٹرنگ لیولنگ کرنی ہے اور اس کو پلاٹ کر دینا ہے اسمال اے آن ڈرائنگ پیپر. آپ نے اسمال اے جو اسٹیشن اے کو شفٹ کیا ڈرائنگ پہ اس طرح شفٹ کرنا ہے کہ آپ کی جو اے ہے وہ اس جگہ پہ پلاٹ ہو کہ باقی ڈیٹیلز بھی ایزیلی اس ایک ہی شیٹ میں کور ہو جائیں. پھر آپ نے بی کو سائڈ کیا. بی کو سائڈ کرنے کے بعد آپ نے ایل ای ڈیٹ کی مدد سے ایک لائن پلاٹ کر لینی ہے. اے بی کے درمیان ڈسٹینس آپ نے میجرنگ ٹیپ سے میجر کر لینا ہے اور ایز پر کے لیے پھر آپ نے انسٹرومنٹ کو بی اسٹیشن پہ لے کے جانا ہے، وہاں پہ سینٹرنگ لیولنگ کرنی ہے، اس کی اورینٹیشن کرنی ہے بائی یوزنگ بیک سائڈ میتھڈ اسٹیشن اے کو دیکھ کے. اور اس کے ساتھ ہی آپ نے یہ کرنا ہے کہ بی سے آپ نے سی اسٹیشن کو سائڈ کرنا ہے. سی پہ رینجنگ راڈ ہوگا، آپ نے سائڈ کرنے کے بعد اس کو وہاں پہ ایل ای ڈیٹ کی مدد سے لائن ڈرا کر دینی ہے. بی سے سی آپ نے ڈسٹینس میجر کر دینا ہے اور جب ڈسٹینس میجر ہو گئے تو وہ آپ نے پلاٹ کر دینا ہے لائن بی سی آن ڈرائی شیٹ بائی یوزنگ سوٹیبل اسکیل. اسی جب آپ نے سی اسٹیشن پہ یہی پروسیس کرنا ہے اور اینڈ پہ ڈی اسٹیشن پہ بھی یہی پروسیس کرنا ہے. اینڈ پہ یہ ہوگا کہ جو فنش پوائنٹ اگر کنسائڈ نہیں کرتا سٹارٹ پوائنٹ سے تو اس کے اندر کچھ کلوزنگ ایرر ہیں تو وہ آپ نے ایرر ریموو کرنے بائی یوزنگ باؤنڈری رول. پھر جب آپ کا ایرر ریموو ہو جائیں گے تو پھر آپ نے اپنے پلان ٹیبل کو دوبارہ اسٹیشن اے، اسٹیشن بی، اسٹیشن سی، اسٹیشن ڈی پہ پلیس کرنا ہے اور جتنی بھی ڈیٹیلز ہیں جو آبجیکٹ آ رہے ہیں، کوئی ٹری آ رہا ہے، کوئی بلڈنگ ہے، وہ اپنے اس کو لوکیٹ کرنا ہے بائی یوزنگ ریڈیشن اینڈ انٹرسیکشن میتھڈ. اور لاسٹ میتھڈ یہ ریسیکشن میتھڈ. یہ میتھڈ جو ہے ایک نیا جو پوائنٹ اگر کوئی مسنگ ڈیٹیل ہے یا کوئی آپ نے نیا پوائنٹ انٹروڈیوس کروانا ہے تو اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اس میں ہمارے پاس فار ایگزامپل ایک پوائنٹ پی ہے جو اسٹیشن پی کو ہم نے انٹروڈیوس کروانا ہے تو اس میتھڈ کو ہم یوز کریں گے ریسیکشن میتھڈ کو. اس میں ہمارے پاس دو اسٹیشن ہوں گے اے اینڈ بی اور آپ کا جو ہے انسٹرومنٹ آپ نے سینٹرنگ لیولنگ کر دی اسٹیشن اے پہ اور آپ کی جو بیس لائن اے بی ہوگی وہ آپ نے میجر کر دینی ہے اور آپ نے اس کو پلاٹ کر دینا ہے اپنی جو ہے ڈرائنگ شیٹ کے اوپر. پھر آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو پوائنٹ پی ہے ان نون اسٹیشن ہے فار ایگزامپل اس کو سائڈ کرنا ہے. رینجنگ راڈ وہاں پہ ہوگا، آپ نے سائڈ کرنے کے بعد آپ نے ایل ای ڈیٹ کی مدد سے ایک لائن پلاٹ کر دینی ہے شیٹ کے اوپر A P1 اور جو P1 پوائنٹ ہوگا یہ آپ کا اپنے اسٹیمیشن سے اس کو پلاٹ کر دینا ہے اور ابھی جو ہے نا اس نہیں ہے کہ وہ کس ڈسٹینس پہ ہے. نیکسٹ آپ نے ٹیبل کو شفٹ کر دینا ہے کس پوائنٹ کے اوپر جو آپ نے P1 پلاٹ کیا ہے ڈرائنگ شیٹ کے اوپر. یہ جو P1 پوائنٹ ہوگا یہ ڈرائنگ شیٹ کے اوپر یہ ڈائریکٹلی اسٹیشن پی کے اوپر ہونا چاہیے. پھر آپ نے اس کی اورینٹیشن کر دینی ہے بائی یوزنگ بیک سائٹنگ میتھڈ ود رسپیکٹ ٹو اسٹیشن اے. آپ نے ایل ای ڈیٹ یوز کرنا ہے اور پوائنٹ پی کو وہ ٹچ کرے اور پھر آپ نے اسٹیشن بی کو سائڈ کرنا ہے اور اس لائن کو پلاٹ کر دینا ہے جو کہ آپ کی P1 بی ہوگی. اب جو ہمارے پاس جو ہے P1 بی ہے یہ ہمارے پاس ایک کلوز ٹرائنگل بن جائے گی P1 بی. پھر جو P1 پوائنٹ ہے یہ آپ کا ایکچولی کیا ہوگا، یہ وہ پوائنٹ ہوگا جو آپ کا ان نون پوائنٹ ہوگا. پھر آپ نے بائی یوزنگ پلم باب آپ نے اس کو اپنے اسٹیشن کو جو ہے نا وہ گراؤنڈ پہ شفٹ کر دینا ہے جو کہ اسٹیشن پی ہو. یہ ہمارے پاس ایک سیمپل شیٹ ہے پلان ٹیبل کی، اس میں روڈ کو شو کیا گیا ہے اور روڈ کو شو کرنے کے لیے ایکسٹینشن لائن شو کی گئی ہیں، ٹریز ہیں، گراس ہے، روڈ ہے اور کنٹینیوشن لائن ہے اور جو ہیچنگ وغیرہ کی گئی ہے. تو یہ آپ کی ہیلپ کے لیے اس کو دیکھیں، اسی کے اکارڈنگلی آپ کی پلاٹنگ ہوگی. تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ لسننگ.